क्लिप सुन रहा था तो एक आदमी दूसरे से पूछता है हु इज योर गॉड, कहता माई गॉड, मनी इज माई गॉड। एक सेकंड सूरज रोजाना अपने टाइम से पहले निकलना शुरू हो जाए, चंद महीनों में हमारा 7.5 अरब का सोलर सिस्टम तबाह बर्बाद हो जाए। 7 अरब इंसान हैं, रोशनी के टोटल 7 रंग हैं, रोशनी के टोटल 7 रंग हैं। 7 रंगों की कम्बिनेशन से 14 अरब आंखें बनाई हैं, एक का रंग दूसरे से नहीं मिलता। तो मेरा अल्लाह कहता है मुझे बताओ मैं तुम्हारी आंखें ले लूं, तुम्हारे कान ले लूं, तो कोई है मेरे सिवा तुम्हें वापस कर सके? मैं इस तबलीग के सिलसिले में कोई 100 मुल्कों का सफ़र मैंने किया है डीपली। मुझे कहीं कोई खुशी नज़र नहीं आई। जिन ममालिक को आप तरक्की याफ्ता कहते हैं, जितने उनकी ज़िंदगी खौफनाक है, इतनी तो किसी की ज़िंदगी खौफनाक है नहीं। अगर हम मेंटली पुरसुकून हैं, सेटिस्फेक्शन है, तो आपको नशे की ज़रूरत ही नहीं है। और दुनिया की सबसे बड़ी नशे की मंडी अमेरिका है, जो सबसे ज़्यादा ताकतवर, एडवांस और दुनिया फिरी है। स्विट्ज़रलैंड जैसा खूबसूरत मुल्क बहुत कम देखा है। वहाँ खुदकुशी कानूनन जायज़ है। वहाँ कोई एक आदमी गरीब नहीं रहता, या मालदार हैं या अपनी ज़रूरतों में खुद कफ़ील है, मुतमव्विल है, गरीब है ही कोई नहीं। फिर वहाँ हॉस्पिटल खुले हुए हैं, आ जाओ तो टीका लेने आ जाओ पर। तो ये काम तो इधर पाकिस्तान में होना चाहिए, जहाँ सारे ही दुखी हैं, तो वो क्यों टीके लगवा रहे हैं? चूँकि हमने अल्लाह को छोड़ा है और अल्लाह की बताई हुई तरतीब ज़िंदगी को छोड़ा है और अपने इल्म पर अपनी ज़िंदगी की बेस बनाई है। ये इतना बड़ा टावर है, इसकी बेस कमज़ोर होगी तो गिर जाएगा। तो दुनिया का सबसे बड़ा टावर ये इंसान है, और सबसे कीमती इसमें जो कुछ हो रहा है वो ये इंसान है। अल्लाह के इल्म पर अगर ज़िंदगी की बेस नहीं होगी, इंतहाई नापायदार होगी और इंतहाई तारीक रात की तरह होगी। कि कायनात का सबसे बड़ा इल्म है अल्लाह को जानना, अल्लाह को पहचानना, और कायनात की सबसे बड़ी जॉब है अल्लाह की मानना, और इस कायनात की सबसे बड़ी कामयाबी है अल्लाह का राज़ी हो जाना और ईमान पे दुनिया से रुखसत हो जाना और मर के जन्नत में चले जाना। ये बेस हमें इस्लाम देता है। मैं एक क्लिप सुन रहा था, छोटे छोटे सुन लेता हूँ, बड़े तो सुने नहीं जाते, मैं सर दर्द का मरीज़ हूँ। एक आदमी दूसरे से पूछता है हु इज़ योर गॉड, कहता माई गॉड, मनी इज़ माई गॉड। ये सब पूरी दुनिया का जहन बना हुआ है। मुसलमान नहीं कहता ज़ुबान से, लेकिन दिल उसका भी कहता है कि पैसा ही सब कुछ है, पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह पहले एक जहन देता है कि ये कुल कायनात अल्लाह ने बनाई है। उसने क्या किया है? खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्याम। उसने 6 दिन में ज़मीन आसमान बनाए हैं। कुछ भी नहीं था। खालिक किसे कहते हैं? जो ज़ीरो से हर शय बना दे। साने किसे कहते हैं? जो लोहे से रॉड बना दे, लकड़ी से मिंबर बना दे, कॉटन से कपड़ा बना दे, ये साने है। खालिक कौन है? जिसने कॉटन के बगैर कॉटन बनाई, लकड़ी के बगैर लकड़ी बनाई, लोहे के बगैर लोहा बनाया, वो खालिक होता है। किसी चीज़ के बगैर सब कुछ बना दे। कहा खलक़स समावाति वल अर्द। ज़मीन, मिट्टी का कोई ढेर नहीं पड़ा था जिस पर रूलर फेर कर अल्लाह ताला ने ज़मीन बना दी। पानियों का ज़ख़ीरा नहीं था। चूँकि मैं थोड़ा साइंस पढ़ता पढ़ता दीन की तरफ आया, तो समंदरों के बारे में ऐसी बेवकूफ़ाना बातें हैं, समंदर ऐसे बने, समंदर ऐसे बने, समंदर ऐसे बने, पढ़ के हंसी आती है कि सबसे बड़ा जाहिल है जो अल्लाह को नहीं जानता।
ہمارا ریڈیو والا بھی آئنسٹائن سے زیادہ سمجھدار کہ وہ کہتا ہے اللہ ایک ہے، اور آئنسٹائن مرتے دم تک نہ پہچان سکا کہ اللہ کون ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا میں خالق کون ہے؟ کچھ نہ ہو سب کچھ بنا دے۔ فی ستۃ ایام، یہ 6 دن آخرت کے، یعنی ایک دن 1000 سال کے برابر۔ ثم استوی علی العرش، پھر عرش، پھر یغشی اللیل النہار، دن اور رات، پھر الشمس والقمر والنجوم، سورج چاند ستارے، مسخرات بامرہ، اس کے تابع ہیں۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا، ہم نے بِمَصَابِيحَا، ہم نے پہلے آسمان کو ستاروں سے سجایا۔ الشمس والقمر دائبین، سورج اور چاند کو آگے پیچھے گھمایا۔ اور دیکھو سورج کوئی ٹھوس چیز نہیں ہے، گیسز کا مجموعہ ہے، ہیلیم گیس کا مجموعہ ہے، زمین سے 12 لاکھ گنا ہے، اور 9 لاکھ کلومیٹر فی گھنٹہ اس کی رفتار ہے۔ اس میں 1 سیکنڈ میں ہیلیم گیس میں دھماکہ ہوتا ہے، اور وہ ہائیڈروجن میں تبدیل ہوتی ہے، اس سے انرجی پیدا ہوتی ہے، آگ پیدا ہوتی ہے۔ وہ ایک دھماکے کی جو انرجی ہے وہ 50 کروڑ ایٹم بم کے برابر ہے۔ اور اس گیس کے مجموعے کو نہ کوئی سڑک ہے، نہ کوئی ایرو ہے، نہ کوئی ڈرائیور ہے، نہ کوئی فیول ہے، کروڑوں سال سے کون چلا رہا ہے؟ کہتا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، یہ تیرا رب چلا رہا ہے۔ پھر آگے ایک دعویٰ کرتا ہے للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، سورج چاند سے کہو ٹکرا کے تو دکھائیں، سورج چاند سے کہو اپنے راستے سے ہٹ کے دکھائیں۔ 1 سیکنڈ سورج روزانہ اپنے ٹائم سے پہلے نکلنا شروع ہو جائے، 1 سیکنڈ، چند مہینوں میں ہمارا 7.5 ارب کا سولر سسٹم تباہ و برباد ہو جائے گا۔ 1 سیکنڈ لیٹ نکلنا شروع کرے، سیکنڈ کہہ رہا ہوں، منٹ نہیں کہہ رہا ہوں، یہ سارا سولر سسٹم تباہ ہو جائے گا۔ اس پر کس کا طاقتور قبضہ ہے؟ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ، چاند کو گھٹانا، اسے بڑھانا، اسے 14ویں کا چاند بنانا، پھر اسے چھوٹا کرنا، وہ کہہ رہا میں کر رہا ہوں، اور ان میں کبھی ٹکر نہیں ہونے دیتا ہوں، ان کو کبھی ڈس آرڈر نہیں ہونے دیتا ہوں۔ کیا سورج کی بجلی چلی گئی ہے جی میں پاکستان دی بجلی جاندی ہے بیٹھے رہو ہوں، آج سورج کی بجلی چلی گئی ہے ساری دنیا میں اندھیرا ہوگا؟ نہیں۔ تو اللہ پہلے ایک ذہن بناتا ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے، خالق، بغیر میٹیریل جانور بنائے، پرندے بنائے، مخلوق کو دیکھو، پتھر، پہاڑ، کچھ ایک سنگریزہ نہیں تھا، ہمالیہ پہاڑ بنا دیا، ایک پانی کا قطرہ نہیں تھا، 7 سمندر بنا دی، ہوا کا ایک جھونکا نہیں تھا، 500 کلومیٹر ہوا کا غلاف بنا دیا، سورج کی ایک کرن نہیں تھی، یہ سورج تو چھوٹا سا ہے، ہمارا سولر سسٹم ہے 7.5 ارب میل میں، اور اس کی میں ناسا کی بات کر رہا ہوں، منو تاں توڑی مرضی، نہ منو تاں توڑی مرضی۔ ناسا میں گیا ہوں، ہیوسٹن گیا ہوں، ناسا کا ایک مسلمان پروفیسر، میں جماعت میں گیا تھا، اس کے ساتھ بیٹھ کر میں نے میٹنگ کی کہ میں یہ باتیں کرتا ہوں، مجھے بتاؤ تمہارے علم کے مطابق ٹھیک ہیں؟ اس نے ساری تصدیق کی۔ 7.5 ارب میل کا جو ہمارا سولر سسٹم ہے، یہ اوپر تھوڑا سا جاؤ تو ایک سیارہ اتنا بڑا ہے کہ 50 کروڑ سولر سسٹم اس میں رکھے جا سکتے ہیں۔ بلا وہو الخلاق العلیم، یہاں آ کے پھر اللہ کہتا ہے جانتے نہیں ہو مجھ سے بڑا بنانے والا کوئی اور مجھ سے بڑا جاننے والا کوئی۔ اور اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ کائنات کے ذرہ ذرے کو تیرا اللہ جانتا ہے۔ کتنے ایمپل آئے ہیں اللہ کے؟ 7 ارب تو اس وقت ہیں۔ کہتا ہے اجیب دعوت الداعی، جس نے زندگی میں کبھی بھی مجھے نہ پکارا۔ ایک ہے دعا، مسلسل پکارنا، ایک ہے دعویٰ، ایک دفعہ پکارنا۔
جس مرد نے عورت نے 80 90 سال 70 سال کی عمر میں ایک دفعہ کہا یا اللہ، تو اللہ کہتا ہے وہ دعا میں سنتا ہوں، اور جس نے پکارا ہے اس کو میں پہلی باری وہ اللہ نال گل کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں جانتا ہوں الداعی، اس سے مجھے کبھی نہیں پکارا، مجھے پتہ ہے یہ کون ہے، آدم تک اس کے باپ دادا کون ہے، کہ اللہ کا علم اس کے کارخانے کے سب مزدوروں کا علم اس کے پاس ہے، سچے کون ہیں، جھوٹے کون ہیں، برے کون ہیں، اچھے کون ہیں، راشی کون ہے، ایماندار کون ہے، چور کون ہے، ڈاکو کون ہے، سب جانتا ہے، اخلاق والا کون ہے، بد اخلاق کون ہے، باحیا کون ہے، بدمعاش کون ہے، سب جانتا ہے۔